کر دو، مگتوں کی جھولی بھر دو، بھر دو کاسا میرا پر جتنی خیر سے۔ تیرے رب نے مالک کیا تیرے جد کو، تیرے در سے دنیا پلی غوثِ اعظم، لج پال کرم اب کر دو، لج پال کرم اب کر دو، لج پال کرم اب کر دو، منگتوں کی جھولی بھر دو، بھر دو کاسا میرا پر جتنی خیر سے۔ میری روزی مجھ کو عطا کر دے پیارے، میری روزی مجھ کو عطا کر دے پیارے، تیرے در سے دنیا ملی غوثِ اعظم، لج پال کرم اب کر دو، لج پال کرم اب کر دو، لج پال کرم اب کر دو، مگتوں کی جھولی بھر دو، بھر دو کاسا میرا پر جتنی خیر سے۔ مشکل جب بھی سر پر آئی، مشکل جب بھی سر پر آئی، تیری رحمت آڑے آئی، آڑے آئی، جب میں نے تمہیں پکارا، جب میں نے تمہیں پکارا، جب میں نے تمہیں پکارا، کام آیا تیرا سہارا، چلتا آسی کا گزارا تیری خیر سے۔ میرے میرا ہم نے جھولی ہے پھیلا، بڑی دیر سے تفا جانے رحمت لا تو سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، جس سہانی گھڑی چمکا تیبا کا چاند، جس سہانی گھڑی چمکا تیبا کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام، غوثِ اعظم امام تو قابل نوقا، غوثِ اعظم امام تو قابل نوقا، جلوائے شان قدرت لا کو سلام، تاجدار حرم اے شگن شاہ دی، تاجدار حرم اے شگن شاہ دی، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام، ہو نگاہ کرم ہم پہ سلطان دی، ہو نگاہ کرم ہم پہ سلطان دی، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام، دور رہے کر ندم ٹوٹ جائے کہیں، دور رہے کر ندم ٹوٹ جائے کہیں، کاش تیبا میں میرے ماں ہے مبین، دفن ہونے کو مل جائے تو گز زمین، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام، تیری یادوں سے معمور سی
سینہ رہے تیری یادوں سے معمور، سینہ رہے لب پہ ہر دم مدینہ، مدینہ رہے لب پہ ہر دم مدینہ، مدینہ رہے بس میں دیوانہ بن جاؤں سلطان دی تم پہ ہر دم کروڑوں درود و صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ، صلوات و سلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، أسألك الشفاعة يا رسول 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 الله، اشفعي يا حبيبي يوم الجزاء، أنت شافعنا سلام عليك، أسألك الشفاعة يا رسول الله، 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 الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اے اللہ ارحم الراحمین، آج کی ہماری اس محفل میلاد کو قبول فرما، مولا جو تلاوت قرآن کریم ہوئی اسے قبول فرما، جو ثنا خوانی مصطفیٰ ہوئی اسے قبول فرما، مولا جو بیان ہوا اسے قبول فرما، جو محبت اور ذوق و شوق سے تیری نبی کی مدحت کی گئی اسے قبول فرما، ارحم الراحمین جو درود و سلام پڑھا گیا اسے قبول فرما. اے رب العالمین، اس محفل کے انعقاد میں جو کوششیں کی گئی انہیں قبول فرما. رب العالمین، محفل کے انعقاد میں جو حصہ لیا گیا اسے قبول فرما. رب العالمین، ہم سب کی حاضری قبول فرما. الہی، ہم سب کی حاضری قبول فرما. مولا جن احباب نے اس محفل کے انعقاد میں حصہ لیا، مولا ان پہ برکت نازل فرما، ان پہ رحمت نازل فرما، ان کے دین و ایمان کی سلامتی عطا فرما. مولا ہم سب کے دین و ایمان کی سلامتی عطا فرما. ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق و مستی عطا فرما، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں مرنا اور جینا نصیب فرما. رب العالمین، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ مکرمہ اور مدینہ مرورہ میں تھے، صحابہ اکرام کو اپنے دیدار سے سرفراز فرماتے تھے. ارحم الراحمین، ہم بھی تو تیرے محبوب کے امتی ہیں، ان کا نام لیتے ہیں، جو جیسا بھی صحیح نام تو انہیں کا لیتے ہیں، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض تو یا رب العالمین قیامت تک جاری ہے اور جاری و ساری ہے. ارحم الراحمین، ہم سب کو اپنے محبوب کی زیارت نصیب فرما. الہی، ہم سب کو اپنے محبوب کی زیارت نصیب فرما. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوے نصیب فرما. آقا علیہ السلام کے جلووں سے ہمارے سینے منور فرما، ہمارے دل منور فرما. ارحم الراحمین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے ہمارے سینے پاک فرما، ہماری نگاہیں پاک فرما، ہماری سماعتیں پاک فرما، ہماری زبانیں پاک فرما، ہمارے دل سے کدورتیں دور فرما. حسد، کینہ، بغض، تکبر، ریاکاری سے ہمیں نجات عطا فرما. اپنا سچا بندہ بننے کی توفیق عطا فرما. رب العالمین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا جو تو نے پٹا عطا فرما، اسے سلامتی عطا فرما. مرتے دم تک ہمارے گھروں میں اس پٹے کو سلامت فرما. اے رحیم و کریم اللہ، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی عنایات تو بے شمار، تیرے محبوب کی کرم نوازیوں تو لامحدود ہوا کرتی. سرکار کے در اقدس پہ جو بھی آ جاتا محروم نہ رہتا. ہم بھی تو درود و سلام پڑھ کے تیرے نبی کی بارگاہ میں حاضری لگا رہے ہیں. ارحم الراحمین، رات گئے سے بیٹھے ہوئے ہیں، تیرے محبوب کی مدحت و ثنا کر رہے ہیں. ارحم الراحمین، ہم سب کو سرکار کے صحیح غلاموں میں شامل فرما. ہمارے بگڑے مقدر سنوار دے. الہی، ہمارے بگڑے مقدر سنوار دے. الہی، ہمارے بگڑے مقدر سنوار دے.
ارحم الراحمین وہ کیسا سہانا دور تھا کہ جب تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک پیالہ دیتے 70 صحابہ کو پورا ہو جاتا، ہر ایک سیر ہو جاتا۔ ہم بھی تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتوں کے امیدوار ہیں۔ رحیم و کریم اللہ ہمیں بھی روحانیت کے وہ جام عطا فرما جس سے ہمارے سینے بھی منور ہو جائیں، ہمارے دل بھی منور ہو جائیں۔ آج کی محفل میں آنے والا رب العالمین کوئی بھی محروم نہ رہے، ارحم الراحمین تیری بارگاہ میں التجا ہے کوئی بھی محروم نہ رہے۔ تیرا ہی ارشاد گرامی ہے ہم قوم لا یشکا بہم جلیسہم، میرا ذکر کرنے والے وہ ہوا کرتی ہیں جن کے پاس بیٹھنے والا محروم نہیں رہا کرتا، بد نصیب نہیں رہا کرتا۔ الہی ہمارے سینوں سے بدبختیوں کے کفل دور کر دے، ہمارے سینے منور کر دے، ہمیں نیک بخت کر دے، ہمیں بختوں والا کر دے، ہمیں نصیبوں والا کر دے، اپنے نبی کا سچا غلام بنا دے، ہمیں اولیاء کرام کا فرما بردار بنا دے، ان کا نیاز مند بنا دے، حضور غوث اعظم کی محبت ہمارے سینوں میں عطا کر دے، اولیاء کرام کے فیض سے ہماری آنکھیں منور کر دے۔ ارحم الراحمین جتنے بھی حاضر ہیں سب کی جھولیاں بھر دے، اے رحیم و کریم اللہ سب کی جھولیاں بھر دے، جو مانگتے ہیں عطا کر دے۔ مولا ہر ایک کو دل کو تو دیکھنے والا ہے، ہر ایک کی بات تو جانتا ہے، دلوں میں چھپے ہوئے باتوں کو بھی جانتا ہے۔ ارحم الراحمین آج کے تیرے نبی کی محفل میں جو بھی آیا اپنے محبوب کا واسطہ سب کی مرادیں پوری کر دے، الہی سب کی مرادیں پوری کر دے۔ مولا کسی کے ماں باپ بیمار ہوں گے تو شفا دے دے، کسی کے بہن بھائی بیمار ہیں تو شفا دے دے، کسی کے بیوی بچے بیمار ہیں تو شفا دے دے، کوئی خود بیمار ہے تو شفا دے دے۔ ارحم الراحمین ہمیں شفا عطا کر دے، روحانی اور جسمانی بیماریوں سے شفا عطا کر دے۔ رب العالمین تیرے در پہ امید لگائے بیٹھے ہیں، تیرے در پہ لو لگائے بیٹھے ہیں، ہمارے پاس کوئی عمل نہیں جو تیری بارگاہ میں پیش کر سکے، ہمارا دامن خالی عملوں سے خالی ہے۔ رب العالمین جب فقیر آئے فقیر سے یہ نہیں پوچھتے کیا لائے ہو، وہ فقیر تو خالی جھولی آیا ہے، ہاں تیرے محبوب کے دامن کی نسبت لے کے آئے ہیں، تیرے محبوب کی غلامی کی نسبت لے کے آئے ہیں۔ رب العالمین سب پہ مہربانی کر دے، الہی سب پہ کرم کر دے، الہی ہماری مغفرت کر دے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت کر دے، ہمارے بہن بھائیوں کی مغفرت کر دے، ہمارے بیوی بچوں کی مغفرت کر دے۔ مولا اگلا جہاں ہم سب کا سوار دے۔ رب العالمین نماز پنج گانا پابندی سے ادا کرنے کی توفیق عطا کر دے، سبحان ربی اللہ اعلی کا کیف عطا کر دے، سبحان ربی اللہ اعلی کا کیف عطا کر دے، ہمیں فرائض ادا کرنے کی سعادت عطا کر دے، اپنے نبی کی سنتوں پر کاربند رہنے کی توفیق عطا کر دے۔ ارحم الراحمین ہم جب دنیا سے جا رہے ہیں ہماری زبانوں پہ کلمہ طیبہ جاری کر دے، اور جاتے جاتے ہماری آنکھیں بند ہو رہی ہوں تو سامنے اپنے محبوب کا جلوہ نصیب کر دے، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب کر دے۔ رب العالمین جتنے بھی حاضر ہیں ہر ایک کے گھر میں برکت نازل کر دے، ہر ایک کے گھر میں رحمت نازل کر دے، دکھوں سے نجات عطا کر دے، پریشانیوں سے نجات عطا کر دے، تکلیفوں سے نجات عطا کر دے، ہر ایک کی مشکلیں آسان کر دے، ہر ایک کی مشکلیں آسان کر دے۔ مولا ہر ایک کی مشکلیں آسان کر دے۔ رب العالمین ہر ایک کو برکت والی روزی عطا کر دے۔ مولا کسی کو محتاج نہ کرنا۔ مولا ہر ایک کو جھولیاں بھر بھر کے عطا کر دے، برکت والی روزی عطا کر دے، ایسا رزق عطا کر دے جو تیری بارگاہ کا نیاز مند بنا دے، ایسا رزق عطا کر دے جسے سجدوں کی لذت مل جائے، ایسا رزق عطا کر دے جسے سحری کا استغفار مل جائے۔ الہی ہم سب کو اولیاء کرام کا نیاز مند بنا دے، ان کے طریقے پہ چلنے والا بنا دے، ہماری پلکیں آنکھوں سے موتیوں سے سجا دے، ہمیں اپنا خوف اور اپنے نبی کی محبت عطا کر دے۔ الہی قیامت کے دن ہم سب کو نبی کریم کی شفاعت نصیب کر دے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب کر دے، سرکار کی شفاعت سے ہمارا دامن معمور کر دے۔ الہ العالمین تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پہلا جو گرو جنت میں جائے گا ان کے چہرے چودھویں رات کے چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے۔ مولا ودوہا کے چہرے کا واسطہ، آج کی محفل میں جتنے آئے ہیں مولا قیامت کے ان کے چہرے چودھویں رات کی طرح چمکا دے، ان کے چہرے منور کر دے، ان کے چہرے روشن کر دے۔ الہی ہم سے کیا حساب لینا، ہم کسی گنتی و شمار میں نہیں ہیں، تیرا کرم بڑا وسیع، تیرا رحم بڑا وسیع ہے، تیرے نبی کے دیوانے، تیرے نبی کا نام لے لے کے جینے والے۔ رب العالمین ہمیں بغیر حساب کے جنت عطا کر دے، ہم سب پہ مہربانی عطا کر دے، ہم سب پہ مہربانی عطا کر دے۔ ارحم الراحمین خصوصاً جو ثنا خان مصطفیٰ تیرے نبی کی نعتیں پڑھتے ہیں، ان کی زبانوں پہ تیرے نبی کا نام آتا ہے، بار بار نام آتا ہے، یہ مٹھاس گلاب میں کہاں، یہ مٹھاس شہد میں کہاں جو تیرے نبی کے نام کے اندر ہے۔ مولا ان کے چہروں کو سلامت فرما، ان کے منہ کو سلامت فرما، انہیں قیامت کے دن سرکار کے اعزازات سے نواز دے، ہم سب کو سرکار کی غلامی سے سرفراز کر دے۔ الہ العالمین پھر تیری جناب میں درخواست ہے، اس بانی محفل کو صحت عطا کر دے، ان کے اولاد پہ کرم کر دے، گھر پہ کرم کر دے، سب پہ مہربانی کر دے۔ صلی اللہ علیہ حبیبہ الکریم وعلیٰ آلہ وسلم۔